الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يأبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سب صلاة شريف پڑھو اللهم صل على محمد المقصود ایکو ساؤنڈ شکار پر استاد تاون شیخ 0300 شوی 84 231 0313 3485 196 رابط لائے حاجی تاون شیخ شکار پر اللہ وحدہ لا شریک لہ اساں جے متھا جے کے پنجا وڈا احسان کیا آہن انن چوٹی جے وڈن احسانن ما ہیو آت رب تعالی اساں کے ہن پہنجے پاک کتاب جے پڑھن جے لائق بنایو آ جے کو اللہ جو کتاب انسان کے ہدایت وارو انسان تو بنائے ہی اللہ جو قرآن او کتاب آ جے کا قوم انہیں کے چمبڑے انہیں کے وٹھے تو اوہ انسان بن جن جيكي قومو هنا الله جي قرآن کے چھڑن اوه جانور بن جي وجن شکلیوں جانورن جڑیوں نا تھی دیوں اگے تھی دیوں حضرت موسیٰ علیہ السلام جی امت ہی بنی اسرائیل انہن جرہن پہنچے وقت جے نبی ان جو گالیوں نمانیو تا اللہ تعالیٰ شکلیوں مٹائے چھڑن چو تا اللہ تعالیٰ انہن کی پروگرام دنو تا تما اللہ جے رسول جے پروگرام تے حلو انہن کے حکم ہکڑو خاص جے کو ہوئو یوں تو مختلف بے فرمانی تھی سکن تھیوں چھنچر جو ڈی یہودن جے لائے عبادت جو ڈی ہوئی جی اساں جے لائے جمعہ وڈو ڈی ہا اساں مسلمان جمعے جے ڈی کے عید سمجھاؤں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جان فرمایو تو جمعہ مسلمانن جی عید آ اللہ تعالی جی مہربانی جو اٹھے دہاڑے اللہ تعالی وری اساں کے عید جو ڈی تو موٹائے دی عید چھو آ عید ہن دے کریا جو عید جے ڈی اللہ تعالی اساں جا گناہ بخشی دو ابا رمضان المبارک میں روزہ رکھندا ہو پجرے عید جے ڈی حلبو نہ تے اللہ تعالی انعام دیدو مجھے بانن رمضان المبارک جو احترام کیو روزہ رکھیا تراویح پڑھیو قران دی تلاوت کئی غریبن مسکینن کے فطر و خیرات دینو روزے دارن کے روزہ کھولایو اللہ جو ذکر کیو رمضان شریف جے راتن میں توبہ کیو اللہ فرمائے دو اچھو تھانے تاکہ انعام دیاو عید گاہ تے گھرائے اللہ تعالی سبن کے انعام دیدو ایو 12 مہینے وری عید الاضحیٰ جن میں یہ سبق ہوں تو مسلمان قربانی کرنے سکھا اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام کہوں یہ فرمائش کہی تو پانچ پٹ قربان کر علماء کو تا بدھو ہوں تو وائزن میں
حضرت اسماعیل علیہ السلام کے قربان کرنے جلا ابراہیم علیہ السلام کوشش کی چھری وہائی وہ اللہ تعالی دی مرضی تے امتحان ہو اللہ جو تے ابراہیم علیہ السلام کرے دکھاریو اللہ تعالی ہن دی قربانی قبول کی پر ابراہیم علیہ السلام نہ اسماعیل علیہ السلام نہ پر رب تعالی جل ٹروں دفعہ کوشش کی چھ دفعہ کوشش کی تے کاتی نہ کپیو چھ تبا کاتی کہ جے اجازت سا کپیندی اللہ دی اجازت سا اللہ دی اجازت نہ ہی کاتی نہ کپیو اے کر بی ہر نہ تے ابراہیم علیہ السلام اٹھ کون بھی جان دو اٹھ کون مشکل سخت کما پر ابراہیم علیہ السلام جان دو انہ کو بار جی کیچی نتی کٹ جی سمجھ بو تو اللہ جو حکم ہے اللہ تعالی نے سچے قران میں چیو اسا ابراہیم کی قربانی گھری سی وہ جنہ ابراہیم کرے دکھاریو اللہ فرماتا اللہ تعالی ابراہیم دوست تھا بنائی اللہ اعلان کرے ابراہیم مجھے دوست تھا وہ ابراہیم علیہ السلام جے انہ قربانی جو ایوز اللہ تعالی یو دینو جو جبرائیل امین کے حکم کہیں تے ایکڑو دمبو کا ہے گٹو کھڑیا اچھے چھوکرے جے جائے تے رکھ ابراہیم ہانے ٹروں دفعہ کاتی ہلائے تے جے دمبو کسی ونجے چھوکرو بچی ونجے یہ قربانی ہی ہانے یہ انہ خوشی میں اللہ تعالی اساں کے حج بھی دینو عید الاضحیٰ بھی دینیا حج یو عملہ ہر مانو کے تو سگ کونے پر جن کے اللہ طاقت دے جن کے پیسہ اترا ہو جن جو پویوں بارن بچن کے خرچ دے حج جو سفر خرچ پان وٹ ہو جے حج کرے جن موٹی ایندو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایا جو کو مانو حج کرے ان میں گناہ بھی نہ کرے جھڑو جنگ بھی نہ کرے یہ موٹی ایندو جن اج امڑ ان کے تازو جنو یہ موٹی ایندو حج انہیں قربانی جو نالو آپ حج تے ونجن تا کہ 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 نصیب آ پر ہتے اسا کے انہیں قربانی جو ہکڑو عمل اڑو نصیب آ جو اوہ عمل جے کرے اسا کہوں تو اللہ تعالیٰ اسا جی قربانی ابراہیم علیہ السلام جے قربانی جے جنس وانگر کرن میں قبول کرو وہ عید الاضحیٰ میں اللہ تعالیٰ اسا کے دے جن کے دمبو میسر تھے جن کے کو بکری بکرو میسر تھے کہیں کہ ڈھگی جو ستوں حصوں میسر تھے کہیں کہ اٹھ جو ستوں حصوں میسر تھے جے کو ہو جے مانو قربانی کرے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو فرمائے تو جہاں پانچ دل کے خوشی سے یہ قربانی کرتا ہو جدہ رب وہاں ہی تو اللہ تعالیٰ کے تاج عمل وڑھ چھو تو وہ ساگو ابراہیم علیہ السلام کے عمل وانگر تھو نا یہ اللہ ابراہیم جو قبول کرو تاج ان شاء اللہ قبول کرو اللہ تعالیٰ عزت کیڑی ڈنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایا تو سمنو ذہایا کم فإنها الی الصراط متایا کم پانچ اضحا کے قربانی کے جانور کے تم فربا کندا کیو پالیندا کیو موٹو ہوجے مضبوط ہوجے چو تو پل سراب کی طرف جدہ تم ویندو یا پل سراب کے متوں چڑھندو تو یہ تاج سواریوں تھیں اللہ ان کے ذریعے تاکہ پرپائے پتے مطلب آ تو قربانی اصا کے اللہ وٹ ویجو کرو وہ قربانی مال جی ہوجے وہ دمبو گھٹو بکرو اٹھ کا ڈگی قربانی کیوں یا مال قربانی کیوں یا پانچ جان کی قربانی کیوں جو اللہ کے گھر میں پنج دفعہ حاضر تھی چون اللہ اصا حاضر آئیں جو تجو حکم ہوجائے اللہ فرمائے زبان مجھے حکم یہ ہے سجدو کر وہ نماز میں جماعت میں بیہندا سے دنیا چھڑی سے دولت چھڑی سے گھر چھڑیا سے بار بچہ چھڑیا سے مسجد میں جے بیٹھا سے پو رکوع تے رکوع کیو سے اللہ جو قران پہ بدھے چپ کرے بدھو سے جڑے غیر مغضوب علیہم ولا الضالین تھو آمین کہو سے وہ جڑے اللہ اکبر کی تا اسا رکوع میں جھکی بیٹھا سے وہ اللہ دی وڈائی بیان کہے سے اللہ اسا کترا بھی موتبر ہو جاؤں پر عظیم تو ہاں وہ سجدو کیو سے چیو سے رب انا جے ہن کو ہیٹ جائے ہو جے تو اسا پنج نرڑ ہیٹ بھی رکھو ود میں ود ہیٹ زمین ا جاتے اسا جا پیر اسا اوتے رکھی چون سا سبحان ربی العلا رب تو بلند بالا ہے اللہ کی یا ونے تھی اللہ تو بد بانا تو کہ بڑی عزت دینم دنیا میں پر تو وہ پنج سری عزت کھڑی تے مجھے آڈو رکھی پوچھئی تو اللہ تو عزت والا اللہ جے ماکھے عزت لینی ا تڑے تو پر عزت جو مالک تو ہاں وہ ایو جڑے عمل کرے تو اللہ تعالی کی ایو بانے جو عمل ڈاڈو پسند ا ماں بدھائے ماں تو بن عیدن تے اللہ تعالی جی بانن کے بخشش تو کرے اللہ تعالی قربانی وارے عید میں اساں جے لائے بخشش تو کرے اللہ اساں سان محبت تو کرے اساں جے انہیں معمولی بن چین پنجن ہزار روپے دے انہیں جانور کٹھ لگے پر صدق دل سان شوق سان کہوں چاہے کہ اللہ دے رستے میں پیش کردا سی وری انہیں کے ورایوں غریبن مسکینوں کے کھارائیں دوستا باپ کے کھارائیں پان کے بھی اللہ تعالی اجازت دینی انہیں مو کھائن دی پر چونڈ نہ کبھی آئے میں تو چنگی شے ماں کھڑا نہ جے کا سٹھی سمجھ میں تے بے کھیری یہ قربانی ہے چھو تو قربان تھا کیوں اللہ دے نالے تتا جو نا باقی تو یارہ مہینہ پہ جو کیوں کھا پی جی ونے تھی کھا پر جڑے قربانی تو کرے تو ان کے قربانی دے خیال سا کدو کر وہ اللہ کے یہ ڈاڑی ون دیا
پوئے انہیں میں بھی اللہ تعالیٰ بخشش کندو رمضان شریف جے مہینے میں مانو پانچے نفس جے فاہشن کے کھادن پیتن کے سب شے کے روکی دعا یہو بھی اللہ تعالیٰ کے پسند دعا نتیجو یہا جو اللہ تعالیٰ بانے جی عید جنہی بخشش کندو پر فرمائیں تہانے بارہ مہینہ پرے ہن فرمائیں تا الجمعات الالجمعات کفارت لما بینہما عید انتے جی اللہ تعالیٰ گناہ بخشی دعا ہکڑے جمعے کو بے جمعے تائیں اللہ تعالیٰ تعالیٰ اٹھن دین دا گناہ بخشش دعا ماں عرض کیا تھا یہ سجو پروگرام اساں کے اللہ جے قرآن مجھے ملے جے قرآن وٹھندا سے تو واہ واہ اے جے قرآن کے چھڑیندا سے تو پو جی بدھایو ماں تو بنی اسرائیل وارن کے اللہ تعالی وڈو ڈی کرے دنو ہو چھنچر عیسائن کے ملیو آچر پر اللہ سبحانہ و تعالی تہاں کے نہ پوئتے موٹایو ابا اگے میں جمعو تھیندو پو سبحانے چھنچر تھیندو پو بے دی آچر تھیندو سبحان اللہ امتوں اگے آئیوں پر رب تعالی انہن کے پوئتے وارا دیا دینا تمہیں اساں سب خاتم النبیین سید الاولین والآخرین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جے کو آخری نبی آ جن جے پوئیوں بیو کو نبی نہ چنو نہ ایندو جے کنے کو نبوت دی دعویٰ کردو تو وہ کذاب آ کوڑو آ دجال آ دجال جے ٹولے جو آ جے کو نبی سونے صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو مجھے پوئیوں ٹریہ کوڑا دجال ایندہ ہر کو چودو تو ماں نبی نمن جون فرمائیں تو ماں قیامت ہی آئیوں آیا آگے محمد الرسول اللہ پوئیوں قیامت آ وچ میں کو نبی کونے انہیں نبی کے اللہ تعالیٰ عزت واروں کہ جنہیں کرے انہیں عزت وارے نبی جے عزت تے اساں پانچو سر قربان کرنا سے نبی سونے جے ختم نبوت تے اساں کہ اساں سودے بازی میں راضی نہ تھیندا سے چوندا سے نا خاتم النبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں کھوں پو اساں کہ بے کے نہ منیتا انہیں خاتم النبی کہ اللہ تعالیٰ آندو پو پر انہیں جلائے دی ہوں امت جلائے وری اگر میں جمعو اللہ تعالیٰ لکائے رکھے ہوں یہ اللہ تعالیٰ تہاں اساں جلائے بخت کہ ہوا جو رب سبحانہ وتعالیٰ تہاں اساں جے حصے میں محمد الرسول اللہ جے کو سوا لکھ نبی جو سردار آ اوہ اساں جلائے نبی کرے رکھی کتاب جے کو سجی امت کتابن جو سردار قرآن مجیدہ اوہ اللہ تعالیٰ اساں کے قرآن کرے دنو این جمعو جے کو سبنی دین جو سردار آ اللہ تعالیٰ اوہ اساں کے عبادت جو دین کرے دنو انہی تے سب چون الحمدللہ اللہ جی اساں جے متو مہربانی ہوئی انہن مہربانن کے اساں حاصل کرنے جے لائے ضرور آ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ جے ویجھا چون اللہ جے ویجھو اساں ترہی دا سے جنہیں اللہ کے سنانو اللہ کے ترہی سنان دا سے جنہیں اللہ جو قرآن پڑھو عظم کہوں تو انشاءاللہ اساں اللہ جو قرآن پڑھن دا سے اساں پانچے بچن کے قرآن جی تعلیم ڈیندے پان بھی قرآن جا وائز درس بدھندے کوشش کرو پانچ مسجدوں میں پانچ محلن میں عالم وہارے ان کو قرآن جا درس کراؤ جی اصا مانو کے قرآن جو علم اچے قرآن جو علم ایندو تو اللہ وحدہ لا شریک لہ جی اصا معرفت سنان کرداسے اللہ کے سنان داسے رب کے سنان داسے رب جو قدر کرداسے مانو دنیا میں تمام گھڑا ہیں جے پانچ رب جو قدر نتھا کن تدہ ونی اللہ سے شریک تھا کن کدیں پیرن کے کدیں فقیرن کے کدیں جیئن کے کدیں موہن کے کدیں وڑن کے کدیں جبلن کے کدیں قبرن کے اللہ سے شریک تھا کن حالانکہ اللہ تعالیٰ سے کو شریک نہ ہے وحدہ لا شریک لہ انہیں جڑو کو آہے کون جو شریک سے انہیں سمجھ وہ کیوں انہیں سے شریک کرنا سے مانو تو انسان اج آہے سبحانے نہ ہوں دو مانو پان ضرورتن جو محتاج بخ جو محتاج انہ جو محتاج دوا علاج بیماری جو محتاج سردی گرمی تے لٹن کپڑن جو محتاج اللہ سبحانہ وتعالی جی ذات هو الاول والآخر والظاہر والباطن اللہ بھی وہ اول بھی وہ آخر بھی وہ ظاہر بھی وہ باطن بھی وہ پچھاڑی بھی انہیں کو نہ ہو اللہ ہو سب فنا تھی ویندا وری بھی اللہ ہوں دو تنجے کر اللہ وحدہ لا شریک لہ جی ذات جڑو کو نہیں تنجے کر انہیں سے شریک بھی کو نہ تھی دو یا سب تعلیم اساں کے تڑے ملندی جڑے اللہ دے قران کے پڑھدا تے عزیزان گرامی رب سبحانہ وتعالی فرمایا تو ماں یہ دنیا تیسی تائیں تو ہلایاں جیسی تائیں ہن دنیا میں اللہ جو قرآن پڑھبو یہ دنیا تیسی تائیں تو ہلایاں جیسی تائیں ہن دنیا میں اللہ جو قرآن پڑھبو جڑے اللہ دے قرآن جی تعلیم ختم تھی وئی دنیا میں مسلمان پجا بارہ بچا قرآن پڑھائن ختم کرے ویا مسلمان قرآن پڑھن ختم کرے ویا ابا ہے جلسو کیسی تائیں آ جس نے وائز تھیندا وائز ختم تھیندو تو پوہے پنڈال ہوندو پٹے ختم کرنا سے ارے بابا چوتھا پٹے پنڈال ہو جی تھی بابا مقصد ختم تھی ہو وائز ختم تھی ہو جلسو ختم تھی ہو جماعت ہوئی ہاں پنڈال ویڑھو لاؤڈ اسپیکر وارو پانے گوٹھ ونے پنڈال ویڑھے موٹائے دکاندار کے موٹا جیوں رکھی نہ ویہندا سے اللہ تو فرمائے تے جیسی تائیں ہن دنیا میں قران پڑھن پڑھائن وارا ہوندا تے سج بھی ہلندو چنڈ بھی ہلندو میہ برسات بھی تھیندا رات ڈیہ بھی تھیندی فصل بھی پھٹندا پر جڑے قران ختم تھیو دنیا کے دھکڑن دا سے ختم ان جو مطلب تھا ہن دنیا کے بچائن میں ہن زمین تے اللہ جے قرآن پڑھن پڑھائن والوں جو کردار تھا تین جے کرے جے کے مان قرآن جے تعلیم جو ذریعہ بنجن تھا انہن کے مبارک یہ اڑا عمل آہن جے کے اساں جے زندگی میں ابا عمل مانو جا حلد آہن ماں عرض کیا ہکڑو مانو سرکاری ملازمہ
پر جے کنے وفات کرے ویو تو پوہانے ان دی ملازمت ہلدی ختم ہکڑو مانو اسا جی مسجد میں اذان دیندو ا جس تے جیار وات اذان دیندو پر جے مؤذن وفات کرے ونجے تا وری بیو مؤذن رکھندا سی او اذان ختم امام جے کنے نماز پڑھائے تو جس تے جیار وات نماز پڑھائیندو جے کنے وفات کرے ویو تا نماز جو عمل ختم تما اسا مسلمان پنج گھر میں اللہ سبنین کے قران پڑھن دی توفیق عطا فرمائے قران پڑھوں تا جڑے مری ویندا سی تو قران پڑھن ختم اساں جو ختم بیا پڑھن جے جیرا سے پڑھندا اڑی طرح اساں جی زندگی اساں جے کے عمل وابستہ ہیں اوے تیسی تائی ہیں جے تائی اساں کیوں تھا پر جڑے مری ویندا سی تو اوے عمل ختم تھیندا روزو رکھدا ہویا سی مری ویا سی تو روزو ختم تھی ویندو تلاوت کندا ہویا سی نماز پڑھندا ہویا سی اللہ جو ذکر کندا ہویا سی خیر خیرات دیندا ہویا سی جڑے مری ویا سی تے عمل ختم تھیا مانو قبر میں وے کو بدھایو تو ان کے کیڑی سی دی گرج تھی دی نہ کھادے جی نہ پیتے جی نہ کپڑے جی نہ لٹے جی پر عمل جی نیکی جی ضرورت قبر میں پوندی اوہ نیکی تڑے رہندی جے کدہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایو اذا مات ابن آدم انقطع عمله ابن آدم وفات کرے ونے جو عمل ختم تھی دو الا من صلات تے عمل بچن تھا صدقہ جاریہ صدقو جاری چھڑے ونے مانو صدقو جاری کو رستو ٹھہرائے ویو کاتے کو مسافر خانو ٹھہرائے ویو پانی نہ ہوئے کاتے کو پانی جو نل ٹھہرائی کاتے پانی جو حوض ٹھہرائی مانو تھا پین جانور تھا پین پکھی پکڑ تھا پین کاتے چھام ٹھہرائی سردی گرمی کو مانو انہیں میچے ویہن تھا مسافر ایو بے اجرا کہ غریب مسکین کے جائے جگہ ٹھہرائے دی نہیں فرمائی تو ایو بے صدقو جیسی تائیں انہیں میں مانو کم پیا وٹھندا نفو وٹھندا تیس تائیں مانو وفات کرے ویو موئے کھو پو بھی انہیں جو ثواب جاری رہندو یہ اڑا عمل تھا جے کہ مرن کا پو بھی ہجن فرمتا او علم ينتفع به یا علم جو رستو چھڑے ویو جے مانو فائدہ تھا وٹھن اے علم جے فائدے ماں خاص طور تے دین جا مدرسہ ای مسجدیوں اوہے جائیو تھا جو مانو جڑے یہ دین جو مدرسہ تعمیر تو کرے اللہ جو بانو ظاہرہ تا اج اساں آیا ہوں سبحان نہ ہوندا سے اساں جا ابا دادا اگ ہویا ہانے نہن سبحان وری اسا کے بھی مانو چوندا سے کو ہویو پر ہانے نہ ہے پر جے کدے نہ اللہ جے قران جے علم جے جاری کرن جو ذریعہ بنیا سے اساں مری ویندا سے جس تے یہ مدرسہ ہے مسجد انہن میں اللہ جو نالو پہ وٹھو دین جی تعلیم پہ ہلندی اساں کے قبر میں اللہ جی رحمت پہ پہنچن یہ بے ایڑو وڈو عمل او ولدن صالحا یدو لہ یا اولاد صالح ہو جے جکا پنجے ابی اما جے لائے دعا گھرے وہ بے نے مانو کے ثواب پہ پہنچندو اولاد صالح بھی طرح تھی جن ان مدرسن میں پڑھتی اولاد صالح طرح تھی جن ان مسجد سے تعلق ہوں نماز ذکر سے تعلق ہوں ابا جو مانو سجو ڈی دکان سے بیٹھو ہوجائے ہوٹل سے بیٹھو ہوجائے ٹی وی بیٹھو ڈسے موبائل میں بیٹھو فلم فوٹو ڈسے راگ ہے گانا بیٹھو بدھے بدائے تو یہ پی کے ختم چوند پی جلائے دعا گھر دو پہ جلائی کو نہ تو گھرے پہ جو ہی دشمن لگو پیا چو تو نماز جو وقت آیو ہے نماز تے نہ آیو یو پہ جو دشمن آ پہ جلائے 80 سال اللہ کو جہنم لکھائے وطائی ہکڑو نماز جو وقت چھڑیئیں 80 سال جہنم میں جلائے لکھت تھی ہوئی کتاب میں سائیں زور جی نماز نہ پڑھیں لکھو 80 سال جہنم پریپری جی نماز نہ پڑھیں لکھو 80 سال جہنم سانجی جی نماز نہ پڑھیں لکھو 80 سال جہنم چھا پیو کرے یا تو دکان پیو ہلائے یا کو واندو ہو تو ہوٹل تے بیٹھو فلم بیٹھو بیٹھے سے کچہری بیٹھو پیو کرے رولندو پیو تے گھر میں بیٹھو مانی پیو کھائے سب کم کرے پیو پر نماز دے نہ پیو تھی لکھندا ونجو ایک نماز چھڑی 80 سال جانم ابا ایکڑو مانو جو 8-8 دی نماز نہ تھو پڑھے رگو جمعے تے نماز پڑھن جان کیترا مانو باقی دی نماز نہ پڑھندا ہیں ہانے بدھایو حساب کیو 7 دن میں 5 نمازوں 35 نمازوں ایکڑی پڑھی 34 نمازوں چھڑی 34 نمازوں ایکڑی نماز تے 80 سال جہنم کیو ہانے بدھایو تے گھنا تھیا 2,500 سال جہنم تھی 2,500 سال جہنم ہفتے میں نمازوں چھڑے وہ مانو مہینے جو نمازوں چھڑے وہ سال جو وہ کترا مانو اڑا ہن جے زندگی نماز نہ پڑھ نہ پڑھی تو بدھایو تے حساب نہیں سکدو اسا مانو تیے پنجے جان دا دشمن لگا پیا ہیں ہتے تو خوش آئیں چوندا تے اسا جو جسم خوش ہو جے بس اسا خوش آئیں اسا جی دل خوش ہو جے اسا جے کنن کے راگ ونے تو تے کرے اسا خوش آئیں اسا جے اکھن کے بیہودہ بچھڑا یہ منظر ونن تھا ٹی وی میں جے کے فلم ہے انن موبائل میں بیہودگی میں انٹرنیٹ تے کلا جے کا بیہودگی ہلیا بے غیرتی ہلیا اوریانی ہلیا فحاشی ہلیا بدکاری ہلیا یا ونے تھی مانو کے سمجھے تو ماں خوش آں خوش تا ہے پر قبر میں جاتے اکیلو پوندے نا اوتے جہنم دا ٹانڈا ساڑی دئی کیر بھی تو سا کر مدد کرنا نہیں تنے اللہ تعالی فرماتے ہیں ایھا الذین آمنو اے ایمان وارا قو انفسکم واہلیکم نارا پان کے پنجے اہل عیال بارن بچن کے جہنم دی باہ کو بچائے
عزیزان نگرامی کوشش کیو قرآن جی تعلیم کے عام کیو ماں عرض کیا ماں پنجے مدرسے والا دوستن آبا من کے عرض کدم تو کوشش کرے پنجے مدرسے میں موبائل ان کے اچھا نڈی یہ موبائل جہ جہ معاشرے میں آیا ہے گھر تباہ تھی ویا ادارہ تباہ تھی ویا خاندان تباہ تھی ویا زال مرس تباہ تھی ویا دوست تباہ تھی ویا بھائر بھینر ماں پی پٹ اولاد تباہ تھی ویا ہنن بےہودگی نہ چڑھن کی کرے احوال بدھایاں تو رگو انہن احوال میں پورا تھی ویداسے جمعے کی نماز دے ٹائم تھی ویدو تے کر ماں اترو تاں کے سیاڑا سمجھا بدھو تھا دنیا دسو وائس ہوتا سب اتنی خبر کھوڑا پر انہن معاشرے کے تباہ و برباد کرے چڑیوا تے کر جا کے سرکاری ادارہ تھا نا تعلیم جا جتے یا دنیا کی تعلیم سٹھے نمونے سے دین تھا نا اتے موبائل جی اجازت نہ ہے تے کرے مدرسن وارن جڑی تو نہ ہے نا اللہ سبحانہ تعالی اسا کے ہیدی عالی شان تعلیم قران جی نصیب کیا نبی سونا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خیرکم من تعلم القران وعلمہ تاں بھلو اوہ جو کو قران پڑھے ہیں پے بن کے پڑھائے جے کہ اللہ دے رسول بھلو چویو اللہ سبحانہ تعالی تو فرمایا تاں بھلائی میں تیسی تائیں آئے ہو جس تے ہن قران کے وٹھ داو رب تو فرمایا ہن قران سا ما ہکڑن مانو کے متھے کدوں جے کہ مخالفت کندا ان کی کھڑی ہیٹھڑ دوں اللہ ایدا اسا جلا بھلائی جے اعلان کیا کو اسا قران پڑھانے میں وری پون غلط نہ گناہ نہ گندگی کے کیے جائے جاؤ تے کر ماں پنجے دوستن مدرسن بارن کے نہ جے کہ بچڑا ہے تے کھوڑ پڑھن دا ہوندا اللہ کرے انشاء اللہ اسا سبنی مسلمان دا بچا قران پڑھن ان سبھی کی میں گزارش کدم تو بچن پنجن کے سمجھاؤ جی کیوں ضد کدا خواب کدا تو نہ پٹ جڑی طرح با پستول وٹھی دینس سب ویٹھی بیٹھو ہوجائے فوج وٹ بدھو بیٹھو ہوجائے نہ وٹھی بابا نہ بد میں تو لیسن نہ ہے تو نہ ڈڑو تو اجازت نہ ہے تو ضرورت نہ ہے تین کر یہ پانچ ور میں نہ رکھو نتیجو یہ جو خبر پوندی سی کتنے چیک پوسٹ میں پھاتو چوکرو پھانسی پہ چاہے جیسے پستول بدلو ظاہر ان کے چاقو خنجر نہ وٹھی دیو پستول نہ وٹھی دیو تو مت بد جی پوے پو ہے گناہ جو سامان جو وٹھی دیوں سبحان اللہ وٹ بد جی پے بدھایو تو کیر چھڑائی ہتے تو سزا لوڑے لوڑے چھٹی دو پر اللہ وٹ بدو تو بدھایو تو قبر میں کیر کی ضمانت کھن دو اللہ سبحان و تعالی تو فرمت لا تذر وازرۃ وزر اخرى ما وٹ کیر بھی کے جو بار نہ کھن دو ہر کے مانو کے پانچ جواب حساب دینو تے جے کرے پانچ بارن بچن سا اسا خیر پائی کیوں تارز کے امامت مانو مری ویندو سب کم ختم تھی ویندا پر ہے دین جی تعلیم جیسی تائیں پئی ہلندی تو بھلی اسا قبرن میں ہو جاؤں اسا کے اللہ تعالی اجر پیو دی دو ہکڑے تفسیر میں مفسر واقعو لکھیو ا ہکڑو اللہ جو بانو وفات کرے ویو اسا سب گنہگار ہیں اللہ اسا جی حالت رحم کرے تہ جے کرے اسا کے توبہ کرن دی ڈاڑی ضرورت ا رات جو گھٹ میں گھٹ روزانو مانو جنے سمے تو توبہ استغفار کرے ऐं तौबा इस्तफार करे माण्हू जॾहिं सुम्हंदो न जे इन राति में वफ़ात थी वई त इनशा ईमान ते मौत थींदो ऐं अलाह ताला हुनखे बख़्शे छॾींदो हिकिड़ो अलाह जो माण्हू वफ़ात करे वियो गुनहगार हुयो कबर में जो वियो त कबर में अज़ाब शुरू थी वियोसि केतिरो ज़मानो अज़ाब पियो थिएसि हिनखे ख़बर ई कोन्हे छो त ॾींहुं राति जी ख़बर ई न पई पए कबर में अबा कहिड़ी ख़बर पवंदी त ॾींहुं थियो की न राति थी नेठि हिकिड़े ॾींहुं अज़ाब बंदि थी वियो होश में अची वियो ملائک کو پوچھی دادا مجھے عذاب ختم تھی ویو رحمت اچے وئی چھا ہے اڑی کیڑی گال تھیا چے دادا تو جڑے وفات کرے وے تو توکے باہر لو جاؤ ہو نو او ہانے اج او پنجن چھن ستن سالن جو تھیو اج کہ چاچے کہ مامی کہ مائٹ مٹ وٹھی اچے استاد اج تجھے باہر پڑھیو بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین اللہ فرمائے تے ہن جو بچو قران تو پڑھے ہن دی قبر تو عذاب ختم کرے چھے ہانے بدھایو تے اڑی خیر پائی بھی کہ کدو ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم اللہ تو فرماتے ہیں قران تو جو تا کے سیدھی واٹ وٹھائندو دنیا میں جو کیر بھی تا کے سیدھو رستو نہ وٹھائندو تے جے کرے عزیزان گرامی کوشش کیو قران دی تعلیم کے ودھایو دنیا اے کافر سب قران دی تعلیم کے روکنے دی کوشش تا کن پر الحمدللہ اللہ بنا تو کرے تما اسا مسلمان چوں تا تو قران دی تعلیم کے نہ روکبو انشاءاللہ قران دی تعلیم کے جاری رکھندا سی اسا پنج بچن کے قران دی تعلیم دیاری دا سی سرکار کو نہ پیسہ وٹھو نہ فنڈ وٹھو نہ جائیو وٹھو نہ جگہ وٹھو سب اللہ دی دعا اللہ جا بانا دیندا ہیں چھو تو انہن کے خبر ا تے جڑے اسا ہن خیر دے کم میں پنج جائی دی دینی سی جگہ دی دینی سی ادارو ٹھارایو سی کہ سر دینی کہ روپیو دینو کہ ٹکو دینو کہ ان دی لپ دینی کہ غریب ہور ولسی دعا کہ تے اللہ تو ہن ادارے کے آباد کرے چھو تو قران جو ادارو ا ان دعا دے صدقے بھی اللہ تو کی عزت دیندو اگائی چھو جو دعا کہے تو کرے او ہن قران پڑھن وارن کی اللہ سبحانہ و تعالی تعالی اساں کی قران جی تعلیم نصیب فرمائے اللہ اساں کی ہن جو معاون تھڑ جی نصیب تو توفیق عطا فرمائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جان فرمایا کن عالما بھلے میں بھلو درجو یوتی تو عالم تھی عالم کنے تھی جنے قران پڑھنے او متعلم عالم جنے تھے
تيس تين طالب تتي شو تطالب مو عالم تين دوانا با اج طالب با پڑھن دو پڑھن دو اللہ کندو ہکڑے دی اللہ تعالی انہ کے قرآن جو علم دی دو یو عالم تھی دو فرمائیں تو وہ طالب تھی سائیں طالب بکا تھے مو اٹھے تھے پڑھائن وارو کونے مکہ رستو کونے ماں کے جائے جگہ کونے جاتے ونی پڑھا فرمائیں تو وہ سامیا قرآن وارا جکا گال کنو ابودھن دو کر او محبن یا قرآن وارا جی گال بے با وائز جلسہ نصیحت کرے کرے بدھن دے ملندا ہیں روز تے نہ ہوندا ہیں وہ فرمائیں تے محبت کدو کر قران وارن سا چھا جی کرے اللہ ہے اللہ دے رسول جی کرے ولا تکن خامسا ان جو مخالف نہ جائے عالم بھی نتی طالب بھی نتی بدھ بھی نہ محبت بھی نہ کر باقی مخالفت کر فرمائیں فتحلک پو مری وے چو تو اللہ اللہ دے رسول جی جنگ تھی قران جی مخالفت کندا سے تے اللہ اللہ دے رسول جی جنگ تھی دعا ہے اللہ تعالی سا کہ پنجے سچے قران سا محبت نصیب فرمائے پنجے رسول سونے سچے سا محبت نصیب فرمائے ان دے دین شریعت ہلن دی توفیق عطا فرمائے اللہ کرے اسا خیر دے رستے جا معاون مددگار بنو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہکڑا مانو ہوندا ہیں جے کہ خیر دے دروازے جلائے چابی ہوندا ہیں ایں شر دے دروازے جلائے تالو قلف ہوندا ہیں شر جو دروازہ ہوندو ان کے بند کرے قلف دیندا تے شر نہ کھلے پر خیر جو در ہوندو تو ان کے چابی دئی کھولیندا تے کھلے بابا خیر ودی فرمائے انن کے مبارک ہو جائے انن جلائے جنت بیا مانو ہوندا ہیں جے کہ خیر دے در دی چابی تالو ہوندا وا خیر جو کما چ بند کرے یا اج کل اساں دی حکومت مسجد نو مدرسہ دے پیو لٹ پئی دی وسے تے مدرسہ بند مسجد بند ائیں بیا مانو وری اوے وری مانو شر دے در کے کھولیندا سینی ماو کھلن گناہ جو جائیں کھلن اسکولن میں راگ اے ناچ گانا تھن ختم کیو الحمدللہ اللہ تعالی سا مسلمان جیسے جی رہیو انشاءاللہ قران جو دروازو بند نہ تھیندو او یہ مانو یہ تھا جے شر دے دروازے کے کھولن تھا خیر دے در کے چکے بند تھا کن اللہ دے رسول فرمائے تو انن کے دس دئی چھڈیون تے اللہ وٹ غضب او دمر او جہنم تھا اللہ تعالی سا کے خیر دی کنجی بنائیندو شر دے لائے تالو بنائیندو اللہ سبحانہ وتعالی اسا کے ہر شر دے دروازے بند کرنے دی توفیق عطا فرمائے دو اللہ دے رسول اللہ تعالی تو فرمائے کہ کنتم خیر امہ تا جس تائی خیرت آیو بھلا ہو تو مجھے بھلی امت آیو سائیں کیڑو کما بھلائی جلائے فرمائے تامرون بالمعروف پان بھی نیکی دا کما کیو بین کے بھی سڑے سڑے نیکی دے وٹھی جو وتنہون عن المنکر پان بھی گناہ نو بچھڑائن کو پرے تھو مانن کے گناہ نو بچھڑائی کو پرے کیو فرمائے تو تا خیر آیو اللہ تعالی جے خیر کندو پونے کے پجو قبر میں چھو عذاب دیو اللہ جن کے خیر کدو حشر دی انہیں کے چھو پریشان کدو اللہ جن کے خیر کدو قیامت دی انہیں کے جنت دی دو بک جہنم میں تو کون مانی دو اللہ سے انشاءاللہ سا کے خیر جو مانو بن جن دی توفیق عطا فرمائے خیر جلا نیکی جو حکم برائی دے کم کو روکن اللہ تعالی سا کے نیکن کرن اے حکم عام کرن دی توفیق عطا فرمائے برائن کو رک جن اے عوام کے روکن دی توفیق عطا فرمائے اما جے اڑو ما کچھ قران شریف جو ایت پڑھی ہوں اللہ سبحانہ و تعالی سالا سا کے سورت فرقان دی ایتن ایمان مطلب سمجھن دی توفیق عطا فرمائے اللہ سبحانہ تبارک الذی جعل فی السماء بروجا اللہ سبحانہ وتعالی جی ذات و برکت واری ذات آ جن آسمان میں رستہ ٹھایا ہے سج جو رستو چنڈ جو رستو ستارن جو رستو ابا کدیں ڈٹھو تو سج پانچ رستو بھلجی ویا کدیں چنڈ پانچ رستو بھلجی ویا سوال ہی نہ اللہ تو فرمائے ما اڑا پکا رستہ ٹھایا ہے جو نہ اوہ رستہ ٹرہندا نہ کھردا نہ اوہ بھلبا کالے بھی نہ ویندا بلکہ ہمیشہ پانچ سدھن رستن میں پہ ہلدا موسم سردی جی تھی دی گرمی جی تھی دی ساون تھی دو سیارو تھی دو نہ کدیں چنڈ اگ میں نکر دو نہ کدیں دیر کر دو نہ سج پانچ وقت کو آگے نکر دو نہ دیر کر دو نہ رات ڈیہ کے متوں چڑھ دی نہ ڈی رات کے متوں چڑھ دو کل فی فلکی یسبحون اللہ تو فرمت ہر کو پانچ رستے میں پیتو آنے سبحان اللہ اللہ تو جی ذات واقعی برکت واری اللہ تو فرمت دیو احوال دنیا میں اڑی کہیں جی کاریگری آئے کاریگر جی اونچی مشینوں ٹھائن گاڑیوں ٹھائن جہاز ٹھائن بجلیوں ٹھائن ایکڑے دی خراب تھی پون چاہے چیز گاڑی خراب تھی پی ریل خراب تھی پی جہاز خراب تھی پی جے کا شے دسو تو وا کھرے اللہ تو فرمت موجی کاریگری میں کھرن جی کاب گال کانی دسو تو ما آسمان بیہاریو رب تو فرمت کیڈی وڈی چھت آسمان کڑے انہیں مچتی کرن دے ڈٹی تو رب تو فرمت کڑے آسمان میں دار ڈٹھو تو تسائی آسمان پھٹی پیو پھاٹی پیو چھت خراب تھی پئی اللہ تو فرمت یہ اللہ تعالی دی قدرت تھو ایڑو اللہ قادر تن کرے پنج رب جو قدر کجو اللہ جو ذات اج آسمان میں رستہ ٹھایا
وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا اللہ تعالی انہیں میں سج رکھے ہو انہیں میں چنر رکھے ہو روشنی وارو هو الذي جعل الليل والنهار ايي الله تبا جهرات ادي هک کے بجے پویا پیدا کيو لمن اراد ان يذكر او اراد شكرا جيڪو ماڻو نصيحت وٺڻ چاهي جيڪو هدايت وٺڻ چاهي جيڪو الله جو شکر ڪرڻ چاهي الله تبا ان جي لاءِ تمام برو سبق عزيزان گرامي ٻڌايو ته هي اسان کي سبق ڪير ٿو سيکاري الله جو قرآن ٿو سيکاري ايو تڏهن سبق سکنداسي الله جي معرفت تڏهن ٿيندي جڏهن الله جي قرآن جو سبق اسان پڙهنداسي الله اسان کي قرآن پڙهڻ پڙهائڻ ۽ ان جي علم کي عام ڪرڻ جي توفيق عطا فرمائي وعباد الرحمن الله تبارك وتعالى سجو سبق قران جو موجا بانا پڑھندا الذين يمشون على الارض هونا ان موج بھلارن بانن جي صفت يا ٿو زمين تي آرام سان هلندا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما پر کو ماڻھو جيڪر جہالت واري ڳال ڪندو ته هي عزت واري ڳال ڪري هليا ويندا جاهل هڪڙي ڳال گار ڏيني ته هي بگاري ڏيندس هو ٻڌايو ته جهڙو ٿيندو يا امن ٿيندو امن ٿيندو جڑو تھی تو فتنہ تھی تو فساد تھی تو اللہ تو فرمائے تو مجھا صدورا بانا یہ تھا کو مانو جہالت کی گال کرو چھو تو پانا جان ہلے ویندو عزت واری گال کرو چھو جو گار گند بد اخلاقی کرنو گندگی سٹھے مانو کو گندگی نتی سونی تینجے کرے اللہ سبحانہ وتعالی سالہ سا کی بھلائی کرنے کی توفیق عطا فرمائے والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما اللہ تو مجھا صدورا بانا رات دی نمازن میں سجدے میں قیام میں بیٹھا ہوں دا ابا ہن جکو نماز ہی نتو پڑھے یو اللہ جو صدر بانو تھیو تنج کر سب اللہ اسا کوشش کدا سے تے اللہ تعالی ہنن پاجے بانن جی تعریف کیا اللہ تعالی اسا میں یہ صفت پیدا کرے اسا ہی قران دا جلسہ ہے واعظ ان جے کرائے کندا ہوں تے جی اسا بدھی ائی یو کچھ نصیحت ہے عبرت سکھو اللہ جے قران جو گالیو پاجے دل میں بہاریو ما عرض کیا ابا تے زمین میں جنہ تا سٹھو بیج وجدا ہو متھو پانی پوندو تس کو وہ فصل پھٹندو ہن یہاں کنک پھٹیا وری ان کو پویو بیو فصل تھی تو وہ پوکیدا سے اللہ جو مطلب پھٹندو ہے قران جو بیج پاجے دل میں بہار وری جو اللہ تعالی دی ہدایت جو پانی اچے سے اللہ تو فرماتے ایمان جا مانو جے دل میں گوشا پھٹی پون اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دل بھی گال اکڑی وڈی فرمائی ابا پوکھ میں جے کرے اساں کا اڑی گندی شے چھڑیو گندو گا ہو کنڈا اے کنا چھبر دبر ہے ہو بیٹا ڈرب پھٹی پون تے اساں جو فصل خراب تھی ویندو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دل فرمایا الغنا یمک کما یمبت الماء الضرع فرمائیں تو راگ جو مانو بدندو گانا راگ میوزک فلم یہ جے مانو دسندا بدندا فرمائیں دل میں منافقی یہ پھٹندی جی پانی چھڈ نہ زمین میں بج نہ ہوندو تے گند کچرو پھٹی پوندو راگ گانن بدن سان دل میں منافقی یہ پھٹندی آ او جڑے ابا جے دل میں منافقی پھٹندی اوتے ایمان بیہندو ابا اکڑی جا تے ہتے اللہ سے پناہ دے پر اکڑو مجلس ہو جے اوتے اکڑو مانو کو موال ڈونڈ کھنی چے جکو خراب تھی ہوجے دھپ ہوجے او جو کھنی رکھو تو بو اثر اثر کندو تے دھپ تھی دی ڈونڈ جی جے کہ مانو کے نون دی وہ سب بھجی ویندا راگ ای تھو دل میں بدھن سا جکو مانو راگ بیٹھا تھا بدھن ٹی وی بیٹھا تھا دسن فلم بیٹھا تھا دسن ان دے دل میں منافقی پھٹ دی منافقی پھٹ دی تو ان کے قران نہ وندو ان کے سچ نہ وندو ان کے اخلاق نہ وندو ان کے غیرت نہ وندی ان کے ایمان نہ وندو مانو باشرو یہ بے ایمان تھی ویندو تڈہ تبا نتیجو یہ تھیو نا بھا بھا جو دشمن تھی ویا شریک شریک سا غداری تو کرے کڑمی زمیندار سا غداری تو کرے زمیندار کڑمی کو چورائن کی کوشش تو کرے دکاندار بے شریک کہتے ہیں کہ بے سا بے ایمانی تا کن ہر ایک فرد بے جو غدار تھی ویا ان جو وجہ ہوا جو پورو ڈی راگ بیٹھا تھا بدھن ساز بیٹھا تھا بدھن میوزک تھا بدھن گانا تھا بدھن نتیجو نبی سونے صلی اللہ علیہ وسلم فرمان سچ ہوا اللہ جو قرآن میں شک تھی دو نبی سونے جو فرمان میں سچ تھی دو شک تھی دو سوال ہی پیدا نہ ہے تے کرے انہاں سے ان کو بچدا سے تے ایمان بچدو معاشرو بچدو اخلاق بچدو اے نتیجو یہ جو راگن گانن بدھن وارا مانو نمازوں چھڑی ویا اللہ سبحانہ و تعالی تو فرماتے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر نماز بے حیائی بچھڑائی جے کمن کو روکی دیا جڑے اسا نماز نہ پڑھدا سی تے بے حیائی بچھڑائی عام تھی ویندی نا اب ہا اے جو اسا پنڈال ہٹائے چھڑے تو متھوں اس لگندی نا پنڈال آئے تھانے مزے سے ویٹھا ہوں نا نماز یہ سمجھو تو اسان دے متھوں چھاو تھو اللہ جی گناہ بےہودگی بچھڑائی حرام خوری سب کو بچی ویندا سی جے دل سے نماز پڑھو اللہ اسان کی نماز قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تو فرمایا مجھا بانا رات یہ اللہ جی نماز نے سجدن میں ہوندا ایں اتے دعا گھراندا تے رب نہ صرف انا عذاب جہنم اے اللہ اسان کو جہنم جو عذاب تار ان عذاب ہا کان غراما جہنم جو عذاب چٹیا انها ساعت مستقر و مقاما اللہ جہنم قرار جی جائے نہ ہے ابا باہ جو بری تو تے مانو قرار کندو پر کھرو ہو جے
فلال ہوجے بو ہوجے کوری ہوجے کاٹھی پیل ہوجن ان کے باہر کو انن باہر جے متو مانو وہی سکدو سوال ہی نہ کالو قرار دی یا بری جایا نہ ان میں قرار نہ تے وہن دی جایا تنج کرے اللہ اسا کے انہ کو بچا جا ولذین اذا انفقوا لم يسرفوا جڑے خرچ کنا ہیں اسراف نہ ہیں کنا ولم یقتلوا بخیلی بھی نہ ہیں کنا خرچ کدا تے فضول خرچی نہ کنا گناہ دا سامان نہ اٹھدا وری تنگی بھی نہ کدا جو بلا وجہ مانو بخیلی کرے آل کے اولاد کے بارن بچن کے یا مدرسہ ہوندا تو انہن میں خرچ کے پر اتیا تو تے غلط مطالبہ بھی نہ کبا ہیں صحیح نمون سے حل بو اللہ تو فرمائے تو مجھا وچ تھرا بانا ہوندا نہ فضول خرچی کدا اے نہ اوے بخل کدا بخیلی کدا میں ایکڑی گال بدھایاں فضول خرچی کرنے والوں کے اللہ سبحانہ وتعالی ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین اللہ تو فرمائے کہ اسراف کرنا ہے فضول خرچی کرنا ہے وہ شیطان جا بھائی ہیں وہ شیطان جا بھائی رہے ہیں اسا وٹ مانو شادی کرنا ہے وہ شادی میں دوہ نشرنا راگ ناچ بارے کے وٹھیندا ہیں ابا ان جا خرچ گھنا ہوندا لکھے روپیہ وہ بدھایو تے صحیح خرچہ فضول خرچیا گندو عمل کی گناہ کی شیطان جو برادر تھی ہو ظاہر ہے تو مسلمان معاشرے میں بے حیائی پھیلائی وہ شیطان جو عمل نہ بھی چھائیں یہ تلے تو تے جڑے مسلمان اللہ کے قران کے چھڑے تو نہیں سب اسا اللہ کے قران کے چمڑی پاؤں نبی سونے صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی چمڑی پاؤں انشاءاللہ اللہ تعالی اسا کے کامیابی نصیب فرمائے اللہ تو فرمائے جڑے وہ خرچ کرنا ہے نہ اسراف کرنا ہے فضول خرچی کرنا ہے نہ وری وہ بخل کرنا ہے وچ تھرا ہلدا ہیں والذین لا يدعون مع الله الہ آخر اللہ سے کبھی کہ نہ ہیں سریدا جدہ ضرورت ہو جے مجبوری ہو جے خوشی ہو جے تکلیف ہو جے دعا اللہ کو سد اللہ کو خوشی ہو جے تو اللہ جو شکر ادا کردا سی تکلیف تھی چوندا سی رب تو لاہی دے بیو کو نہ لاہی دے بھلا بدھائے بیو کو تکلیف لاہن جو مالک ہے چا با تنگ دستی پریشانی بیماری کے دور کرنے جو بھی اللہ کو سوا مالک ہے چا ایکڑو اللہ تے کر اللہ تو فرض مجھے سد ربانا مکھ سریدا ہے موسی کبھی کہ نہ ہیں سریدا ولا یقتلون النفس التي حرم الله کہ جو خون قتل بھی نہ کردا ہیں ولا يزنون اي بدكاري بن كدان گناہ بن كدان ومن يفعل ذلك يلقى اثاما جيڪو اڙا ڪم ڪندو ته جهنم ۾ پوندو يضاف له العذاب يوم القيامه هميشه عذاب ٿيندو سن کي ۽ اتي ڏاڍو خوار ۽ رسوا ۽ ذليل ٿي جهنم ۾ رهندو الله اسان کي بيهودگي بچڙائي جي ڪمن ڪئو وڙن جهڙن ۽ خونن کي الله تعالی اسان کي پناهه ڏي الا من تاب جيڪڏهن ماڻهو کان غلطي غفلت ٿي وئي آهي ته توبه ڪري ایمان آنے عمل صالح کرے فاولائک یبدل اللہ سیئات حسنات و اللہ تعالی انہاں دا گناہ میں سارے انہاں دے جائیں تے بھلائیوں لکھی چڑی دو وکان اللہ غفور الرحیم اللہ ڈاڈو غفور اللہ ڈاڈو رحیم و من تاب و عمل صالحا جے کو مانو توبہ کرے عمل صالح کرے فانه یتوب الی اللہ متابا جے کو مانو توبہ کندو سدری ویندو عمل صالح کندو نماز قائم کندو قران مجید پڑھندو گناہ بےہودگی بچھڑائیوں گندا کم جے کے گندی عادتوں سب چھڑے ویندو و اللہ تو بندے اللہ دے موٹی آیا والذین لا یشهدون الزور کوڑ جی شاہدی کرے مل بھی اب آج کل مسلمان معاشرے میں یہ گال عام تھی ہوئی مانو کوڑ جی شاہدی کرے بلا وجہ کا شے آہے نہ ہے گال تھی بھیا قسم کھنا بیکڑو مانو کا نہ حق کے متو دعوا تو کرے جو چے تو حل ما شاہدی دیندو ما کر 2000 دی جائے اللہ اکبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن ایکڑے دفعہ بڑا گناہ پہ بدائے فرمائیں تو بڑا گناہ اللہ سے شرک کرن معافی دی بے فرمانی کرن بدکاری کرن بد نظری کرن ویاج کھائیں آخر میں پہنوں کوڑ جی شاہدی دیا کوڑ جی شاہدی دیا کوڑ جی شاہدی دیا چمدے یہ متے تھی بیٹھا بیت اللہ شریف سے ٹیک نہیں بیٹھا صاحب اگر چند اسا سمجھو سی تھانے چپ نہ تھا کرنا اترو گھنو چاہیو خبردار فرمائیں تو کوڑ جی شاہدی جہنم جے باہ میں ڈوبی ہے تے کرے کوڑ جی شاہدی نہ دیے با کوڑ جی شاہدی جے متو اللہ جی اڑی لعنت جو اللہ تعالی انہیں مظلوم دی مدد کندو چھو تو ایکڑو کوڑ جی شاہدی دیندو بے مانو سا نہ حق تھی ویندو وہ اللہ تعالیٰ انہیں جی مدد کندو پو ہانے کرے یا پو کرے پر جنہیں اللہ انہیں کوڑن کے وٹھن دو نا کو نہ چھڑی اللہ سا کے کوڑ جے شاہدی کوڑ گالا ہے کو بچائے جے کہ کوڑی شاہدی نہ تھا جن ویزا مرو بلنگ ہوئے بےہودہ بچڑن جائیں تو لگن دائیں تو عزت سا ٹرپی ہوں دائیں ہانے دیسو بےہودہ کی بچڑا ہوں کاتے دیسو تھا ہوتل انتے ٹی وی پیچھو لن کاتے دیسو تو مانو جے گھرن میں بےہودہ کی جکم دالن کاتے گناہن جو مجلسوں گرم ہیں کاتے ویاج تو لے کاتے جوا تھی لے کاتے میل ملاکڑا تھا ہلن عزت وارو مومن مانو چپ کرے تو ٹرپی ویندو والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا پر اللہ جو قران بدائے سے اندھو بڑو نہ تھیندو پر قران اللہ جو کن کھولے دل کھولے بلندو تمہاں اسا سب اللہ کو دعا کیتا اللہ جے کو اسا قران بدھو تا اسا جے دلن میں وہار جائے اللہ ان قران تے اسا کے عمل کرنے کی توفیق دے جائے
جيڪي چوندا آهن ته ربنا هب لنا من ازواجنا دعا گھردا آهن ته رب اسان کي اسان جو گھر واري اسان جا اولاد اسان جا بچا اسان جو اکين ٺار ڪري ڏي اسان کي پرهيزگار متقين جو امام بڻائي اولائك يجزون الغرفة الله تو فرمائے کہ ما کو دعا گھرندا ہیں انہن کے ماں بدلو دیندا ہیں جنت میں ماڑی اے اوتے استقبال تھیندو جنت میں مومن ہلندا اللہ تعالی جا ملائکہ سلامی وٹھدا ابا جی بادشاہ جی سلامی وٹھندی ا فوج اللہ تو فرمائے ما پنج سترن بانن جی سلامی وٹھائیں دم ملائکن کھا خالدین فیھا ہمیشہ جنت میں رہندا انہاں مون انہن کے کیر نہ کڑندو حسنت مستقر و مقاما ڈاڈی سونی جایا جنت اللہ تو فرمائے بہترین قرار جی جایا بڑی سونی جایا قل ما یابوکم ربی تا جو اللہ تا جی اصل پنا پرواہ نہ تو کرے لولا دعاکم تما رب کے سڈیو تھا اللہ رحم تو کرے جنت اللہ تو فرمائے فقط کذبتم تا اللہ دی گالن کے ٹکرایا کوڑو کیوا جکر جلد عذاب وٹھے پر اللہ تعالی کو جکے دعاؤں توبہں استغفار تھن تھا انہن دے کرے رب سبحانہ و تعالی پنج بانن تے رحم جو فیصلو کرے تو رب تو فرمائے دے کرے ایں تا جو دعاؤں نہ جن تے جکر ما جو عذاب تمام تکڑو اچے دعا ہے تے اللہ سبحانہ و تعالی سارا اساں کے بے ہودہ کن بچھلائے نے گناہ دے کمن کو بچائے عزیزان گرامی رب تعالی دی بارگاہ میں ہر وقت دعا کیو اللہ سبحانہ و تعالی کو نماز جو پٹھو دعا گراں ادھرات جو تھی دعا گراں ضرورت مجبوری ہو جائے نا ہر وقت اللہ دے ہتھ کھڑو تے رب تو اساں جو ضرورت پوری کر اللہ تو اساں کے مانو جو محتاج نہ کر پانچے در جو محتاج کر اللہ اساں کے پانچو سجدو نصیب کر بھی کوشش تے پانچے بچن کے قران دی تعلیم کیو بیو درسن مسجدن سا ہمدردی کیو کوشش کیو تے یا آباد کیو یہ دنیا سا ہمدردی ہے جس تے قران دی تعلیم ہوندی دنیا آباد ہوندی اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہن ادارن سان اساں کے ہمدردی خیر خواہی کرنے دی توفیق عطا فرمائے اللہ سائیں اساں کے قران شریف دی تعلیم عام کرنے دی توفیق عطا فرمائے عزیزان گرامی قیامت جو ڈی جڑے تھی دو تو قران مجید جے کہ پڑھندڑ آہن حافظ آہن عالم آہن جے کہ قران تے عمل تھا کن انہن کے اللہ تعالی گھرائے اے چوندو تو تہاں جی جنت میں ہتے جائے نہ ہے تہاں قران پڑھو متھے چڑی ونو جاتے تہاں جی آخری آیت آ اوتے تہاں جو متھے بنگلو آ حافظن کے ایو آ اے اللہ تعالی اوتے ہکڑے ہمراہ کے انہن دے گھر واری کے گھرائیں غریب نہ ہوندا انہن کے گھرائے اللہ تعالی ان کے جنت دا جوڑا پارائیں دو کپڑا حیران تھی ویندا تے جنت دا کپڑا اساں کے چوہے چوندا سائیں اساں کیڑی خوشی میں کپڑا پارائے تے اساں تے مسکین رہیو اللہ فرمائے تو بچو قران کے دینو جی ہاسے بچو اساں دینو سے بچو قران دے لائے فرمائے تاں نے اللہ تعالی تاں کے عزت کیا تاں بچو قران کے دینو رب تعالی تاں کے جنت دا جوڑا دے تاں کے جنت دے جوڑن پانے دی شوق اتھو سب عزم کیو تے انشاءاللہ پنج بچن کے قران پڑھائی داسے انشاءاللہ اساں پنج بچن حافظ عالم کردا سے اساں انشاءاللہ علماء حق حق دی جماعت سا ہمیشہ ساتھ دیندا سے انشاءاللہ اساں کدے بھی ہے جے کہ قران شریف جو نصیحتوں بجو سے جے کہ کرن دا کم ہیں اساں زور سکھدا سے نماز قائم کردا سے پنج بارن بچن کے نماز جو حکم کردا سے تو اللہ تعالی حکم کیو تو امر الک بالصلاۃ واستبر علیھا بارن بچن کے نماز جو حکم کیو ان کے پابند کیو اے فرمائیں ہر ایک تو ماں ذمہ دار وہ انہیں قیامت کے ذمہ جی پوچھا تھی مانو بار بچہ گھر واری پٹ نیانی ابا سب اسان جی ذمہ ہیں ان جو خرچ ان جو خفو ان جی بیماری ان جو علاج ان جی صحت سب اسان جی ذمہ ہے ان جی نماز بھی اسان جی ذمہ ہے ان جو دین ان جو پردو بھی اسان جی ذمہ ہے تے کر یہ سب کم دین جا اسان ان کو کرائیں گا سے اللہ سبحانہ تعالی اسان جی اولاد کی ہدایت وارو کرے اللہ سبحانہ تعالی ان مدرسے کے قیامت تک آباد رکھے ان جترو بیچارن جن کوشش کی اللہ تعالی ان جی کوشش کو قبول فرمائے چوں تے بدلو اللہ دے سکدو بانو کر کے کیترو بدلو دیندو بدلا ہے انشاءاللہ اللہ تعالی وٹھن رب سبحانہ وتعالیٰ ہنن بچڑن کے قران کی تعلیم نصیب کندو ماں انہن طالبن کے یا ایو گزارش کندو انہن دی ابے ماں کے کوشش کرے پنج بچڑن کے انشاءاللہ عالم بھی کندو رب تعالیٰ کندو ایکڑو ڈی تھی تو وری علم جی دستار ہنن دے مثلن تے رکھ بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہن سمیت سمنی اساں دے قوم دے بچڑن کے قران جو حافظ عالم قاری ہے عمل وارو بنائے اللہ تعالیٰ اساں کے بھی دین حق دے رستے تے ہلن دی توفیق عطا فرمائے